खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और जलाली और बाबरकत नाम में आप सबों की सलामती चाहता हूँ। मैं खुदा का खादिम एवेंजलिस्ट अदनान फ़ाखर आज फिर एक नए अनवान के साथ आप सभी के दरमियान हाज़िर हुआ हूँ, और आज का जो अनवान है वो बहुत ही ख़ास है। आए इसकी मरकज़ी आयत की जानिब बढ़ते हैं। पैदाइश की किताब उसका 3 बाब और उसकी 6 आयत मैं आप सभी के सामने तलावत करूंगा। लिखा है, औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उस के फल में से लिया और खाया और अपने शौहर को भी दिया और उसने भी खाया। किताब मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, समझा, कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस से बरकत। तुम मिलकर एक आवाज़ में कहेंगे आमीन। अनवान क्या है? हर वो चीज़ जो आँखों को खुशनुमा मालूम होती है अच्छी नहीं। अब बाग अदन में फॉर एग्जाम्पल खुदा ने 100 दरख्त लगाया है, तो उसमें से 99% खुदा कह रहा है कि तुम यूज़ कर सकते हो, यानी 99 यूज़ कर सकते हो और एक को नहीं खाना। अब आदम और हवा जो है वो इस बात पर प्रॉपर अमल कर रहे थे। अमल करते हुए तीसरी पर्सनैलिटी उनके अंदर एंटर होती है, और वो तीसरी पर्सनैलिटी जो है वो लूसीफर है, अबलीस है, और उसने आकर हवा को गुमराह किया। जब उसने देखा कि ये फल देखने को खुशनुमा है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उसने उस फल को उतारने में देर नहीं लगाई और फौरी उतारा और उसे खा लिया और खुद भी खाया और अपने शौहर को भी दिया। और मैं आपको ये बात बताना चाहता हूं, हर वो चीज जो आप ये समझते हैं कि मेरे लिए बेस्ट है, काश मेरे पास ये होती चीज, काश ये चीज मेरी हो जाए, और बहुत सी चीजें हम तो ख्वाहिश करते हैं कि मेरे लिए हो, मगर शायद आपके लिए अच्छी नहीं है। जैसे कि आदम और हवा के लिए ये फल खाना अच्छा नहीं था, तो खुदा ने सख्ती से मना किया हुआ था, मगर जब उन्होंने खाया तो नाफरमानी, और नतीजा और उसका रिजल्ट क्या निकलता है कि वो बागे अदन से बाहर निकाल दिए जाते हैं, सुख और आराम की जगह से बाहर निकाल दिया गया। तो आप गौर कीजिए कि जो चीज़ खुदा ने आपको दी है उसके लिए आप खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, और जो नहीं है, किसी से देखी है तो आपको अच्छी लग रही है, तो आप उसको खुदा की हुजूरी में रखें कि खुदावंद अगर ये मेरे लिए बेस्ट है तो फिर मुझे दे, अगर ये मेरे लिए बेस्ट नहीं है तो फिर खुदावंद मुझे ना दे। हम बहुत सारी चीज़ों के बारे में जिद करते हैं खुदा से कि खुदावंद मुझे दे, मुझे दे। खुदावंद इसलिए नहीं देते क्योंकि वो हमारे लिए अच्छी नहीं है। और खुदा ने आदम और हवा को भी इसीलिए ये फल नहीं दिया 99 का है कि खाओ, खूब खाओ, शेर रसूदा हो, मगर फिर उसकी बाबत जो है वो जिसकी बाबत मना किया है, फिर वो दरख्त का फल खा रहे हैं। हर वो चीज़ जो आपको अच्छी मालूम होती है आपके लिए अच्छी नहीं है। आप समझते हैं कि शायद मेरी आंखों को ये बड़ी खुशनुमा और बड़ी खूबसूरत चीज़ है, ये बहुत ही ज़बरदस्त है और मेरे लिए अच्छी है, या आपके लिए अच्छी नहीं है। आए ज़रा आगे बढ़ते हैं। पैदाइश की किताब उसका 13वां बाब और उसकी 11वीं आयत से मैं आपके सामने पढ़ूंगा। लिखा है, सो लूत ने यरदन की सारी तराई को अपने लिए चुन लिया और वो मशरिक की तरफ चला और एक दूसरे से जुदा हो गए। इब्राम तो मुल्क कैनान में रहा, लूत ने तराई के शहर में सकूनत इख्तियार की
اور سدوم کی طرف اپنا ڈیرا لگایا، اور سدوم کے لوگ خداوند کی نظر میں نہایت بدکار اور گنہگار تھے۔ بعض اوقات ہم اپنی زندگی میں ان چیزوں کا چناؤ کرتے ہیں جو آنکھوں کو خوشنما معلوم ہو رہی ہوتی ہیں اور اچھی لگ رہی ہوتی ہیں۔ جب لوط کے اور ابراام کے چرواہوں کے درمیان لڑائی اور جھگڑا پیدا ہوتا تھا تو پھر ابراہیم نے فیصلہ کیا کہ آج فیصلہ ہو جائے، کیونکہ ہم آپس میں بھائی بھائی ہیں اور ہمارے چرواہے آپس میں لڑتے ہیں۔ دیکھ یہ ساری زمین تو تیرے سامنے ہے، چن لے، تو اگر دائیں جائے گا تو میں بائیں جاؤں گا، اگر تو بائیں جائے گا تو میں دائیں جاؤں گا، چن لے تو کس طرف جانا چاہتا ہے۔ تو لوط نے اپنے استاد کے ساتھ بے وفائی کی اور اس نے جلدی سے چناؤ کر لیا کس چیز کا؟ ترائی کا، سبز خوشنما آنکھوں کو لوط کے معلوم ہو رہا ہے وہ شہر کہ یہ تو میری بھیڑ بکریوں کے لیے، میرے بزنس کے لیے، میرے کاروبار کے لیے جگہ بہت بیسٹ ہے، یہ جگہ بہت اچھی ہے۔ تو کیا رزلٹ کیا نکلتا ہے پھر؟ اس نے کہاں پر ڈیرا ڈالا؟ سدوم اور امورا کے شہر میں ڈیرے ڈالے ہیں۔ اور آپ سبھی اس بات سے واقف ہیں کہ پھر سدوم اور امورا کے کیا حالات ہوئے۔ ابراہیم وقتی طور پر اس بات سے پریشان تو ہوا، نڈال تو ہوا۔ آئے ذرا دیکھتے ہیں 13ویں باب کی 14ویں آیت میں لکھا ہے، اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد خداوند نے ابراہیم سے کہا، تو اپنی آنکھیں اٹھا اور جس جگہ تو ہے وہاں سے شمال اور جنوب اور مشرق اور مغرب کی طرف نظر دڑا۔ اب جب ابراہیم نے دیکھا کہ میں تو پتھریلی زمین پر ہوں، میں تو چٹان پر ہوں، میری بھیڑ بکریوں کو اچھی خوراک نہیں ملے گی، کیونکہ میں نے اب لوط کے ساتھ عہد باندھا ہے کہ جہاں تو جائے گا میں نہیں جاؤں گا۔ تو لوط نے تو خداوند بہت اچھی جگہ کا چناؤ کر لیا ہے، اور ابراہیم جو ہے یہ نڈال ہو گیا ہے اور یہ بے دل ہو گیا ہے، مگر خدا اس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے ابراہیم تو پریشان نہ ہو، تو نڈال نہ ہو، تو شمال کی طرف دیکھ، مغرب کی طرف دیکھ، جنوب کی طرف دیکھ، یہ سارے کونے، مشرق مغرب شمال جنوب تیری برکت کے لیے میں تجھے بخش دیتا ہوں۔ جب آپ خدا کے ارادوں پر، جب آپ خدا کی دی ہوئی برکتوں پر نظر کرتے ہیں اور جہاں خدا آپ کو رکھتا ہے وہاں خدا آپ کو خوب سرفراز کرتا ہے اور برکت پر برکت دیتا ہے۔ اور جب آپ اپنی آنکھوں دیکھی چیزوں پر چلتے ہیں تو یقیناً آپ بھی لوط کی طرح اپنی رہائش گاہ کا غلط چناؤ کر سکتے ہیں، آپ اپنی نسلوں کی تباہی کر سکتے ہیں، آپ اپنے خاندانوں کی تباہی کر سکتے ہیں۔ مگر میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ لوط جیسا فیصلہ نہیں بلکہ ابراہیم جیسا فیصلہ کریں، یعنی جس سے ابراہیم کا لقب دیا گیا، ابرام سے ابراہیم کا لقب دیا گیا کہ ایمانداروں کا باپ کہلائے گا۔ اس نے جو ہے وہ بے شک پتھریلی تھی، چٹان تھی، مگر اس نے اونچائی، خدا نے اس کو اونچائی پر رکھا، مگر وہ میدان پر اترا جہاں پر بڑی خوشنما اور سرسبز جگہ تھی، اس چیز کا چناؤ کیا اور بدلے میں اس کا گھرانہ اور ان کی زندگی تباہی اور بربادی کا شکار ہوئی۔ میرے عزیزو، آج ہر وہ چیز جو آپ کی آنکھوں کو خوشنما معلوم ہوتی ہے آپ کے لیے اچھی نہیں ہے۔ آئیں ذرا ایک لاسٹ ریفرنس دیکھیں گے، دوسری سلاطین اس کا 2 باب اور اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے، پھر اس شہر کے لوگوں نے الیشا سے کہا، ذرا دیکھ یہ شہر کیا اچھے موقع پر ہے، جیسے ہمارا خداوند خود دیکھتا ہو، لیکن پانی خراب اور زمین بنجر ہے۔ بعض اوقات بہت سی چیزیں ہیں جو آپ کی آنکھوں کو خوشنما اور اچھی معلوم ہوتی ہے، مگر
یہ دیکھیں یہ جگہ کی تعریف کیسی ہو رہی ہے۔ پھر اس شہر کے لوگوں نے الیشا سے کہا ذرا دیکھ یہ شہر کیسے اچھے موقع پر ہے، جیسے ہمارا خداوند خود دیکھتا ہے، لیکن پانی خراب اور زمین بنجر ہے۔ آج بہت سی چیزیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے لیے اچھی ہیں، یہ تو بڑی خوبصورت ہیں، یہ تو بڑی خوش نما ہیں، شاید آپ کے لیے اچھی نہ ہوں۔ اس لیے میرے عزیزو خدا کے بتائے رستے پر چلیں، جو کچھ ہے اس کے لیے خداوند خدا کی شکر گزاری کرتے رہیں، آپ اور آپ کے گھرانے اور آپ کی زندگیاں بابرکت رہیں گی۔ God bless you and take care.